धीरे धीरे पवन नचे سلطان الاولیاء عطائے رسول خطب العارفین خواجہ خواجگاں حضرت معین الدین حسن چشتی سنجری اجمیری رحمت اللہ علیہ، خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ کی ولادت باسعادت 14 رجب المرجب 530 ہجری بمطابق 18 اپریل 1136 عیسوی بروز ہفتہ مغرب کے وقت ملک اصفہان کے شہر خراسان میں ایک قصبہ سنجر میں ہوئی۔ آپ کا اسم گرامی معین الدین حسن ابن غیاث الدین حسن ہے، آپ حسینی سید ہیں اور آپ کا سلسلہ نسب 13 واسطوں سے حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جا ملتا ہے۔ جب آپ کے پدر بزرگوار حضرت خواجہ غیاث الدین رحمت اللہ علیہ کا وصال ہوا تو آپ کی عمر شریف صرف 15 سال تھی۔ آپ کو والد محترم کے ترکہ سے ایک باغ اور ایک پنچکی ورثہ میں ملی۔ خواجہ غریب نواز اسی سے رزق حلال کماتے اور ہمہ وقت عبادت الہی اور خدمت فقراء و مساکین میں مصروف رہتے ہیں۔ ابتدائی تعلیم کی غرض سے آپ خراسان تشریف لے گئے، وہاں آپ نے کم عمری میں ہی قرآن مجید حفظ فرمایا۔ بعد ازاں سمرقند سے ہوتے ہوئے بخارا تشریف لائے اور اس دور کے جید عالم اور قابل احترام شخصیت حضرت مولانا حسام الدین بخاری رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور ان سے علم فقہ و حدیث کی تعلیم حاصل فرمائی۔ والد محترم سے ورثہ میں ملا باغ اور پنچکی خواجہ غریب نواز پہلے ہی یتیموں بیواؤں اور مستحقین میں تقسیم فرما چکے تھے اور اب زندگی کا مقصد و مدعا فقط طلب حق اور خدمت انسانیت ہی تھا جو شب و روز بے چین و بے قرار رکھتا تھا۔ تحصیل علم سے فراغت کے بعد الہام باطنی کی تعمیل میں نیشاپور کی طرف رخ فرمایا اور قصبہ ہرون پہنچ کر حضرت خواجہ عثمان ہارونی کی خدمت میں حاضر ہوئے اور قدم بوسی کا شرف حاصل کیا۔ حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمت اللہ علیہ نے نہایت لطف و کرم سے اپنی آغوش رحمت میں لے لیا اور کمال محبت و شوق سے آپ کی حاضری اور اخلاص کو قبول فرمایا اور سعادت بیعت عطا فرمائی اور حکم فرمایا، اے معین الدین، تجدید وضو کر کے 2 رکعات نفل اس طرح ادا کرو کہ پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ 1 بار اور سورہ اخلاص 1000 بار پڑھو اور دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ 1 بار اور سورہ اخلاص 1 بار پڑھو۔ آپ نے تعمیل ارشاد فرمائی، پھر حکم ہوا 100 بار درود شریف حضور سید کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور ہدیہ نظر کرو۔ پھر خواجہ عثمان ہارونی رحمت اللہ علیہ نے حضرت خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ کا ہاتھ پکڑ کر فرمایا، اے معین الدین، میں تجھے رب کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں اور تو بارگاہ خداوندی میں مقبول ہے۔ بعدہ 10 شوال 560 ہجری کو بروز پنچمبا بوقت ظہر خلافت و امامت عطا فرمائی۔
اور حکم فرمایا کہ شبانہ روز عبادت و ریاضت کرو اور سورہ اخلاص 1000 بار پڑھو۔ بجا آوری حکم کے بعد جب خواجہ صاحب پیر و مرشد کی خدمت میں حاضر ہوئے تو ارشاد ہوا کہ اوپر دیکھو، اوپر نظر کی، فرمایا کیا دیکھا؟ عرض کیا کہ عرش اعظم تک تمام حجابات اٹھا دیے گئے ہیں۔ پھر حکم ہوا کہ نیچے دیکھو، نیچے دیکھا تو فرمایا کہ کیا دیکھا؟ عرض کیا کہ تحت السرا تک دیکھ رہا ہوں۔ فرمایا پھر جاؤ 1000 بار سورہ اخلاص اور پڑھو۔ تعمیل ارشاد کے بعد خواجہ غریب نواز پھر خدمت میں حاضر ہوئے، پیر و مرشد کا حکم ہوا کہ آنکھیں بند کرو۔ حکم کے مطابق آنکھیں بند کی، پھر کہا کھول لو اور پوچھا کہ کیا دیکھا؟ عرض کیا کہ 18000 عالم نظر کے سامنے ہیں۔ تب پیر و مرشد نے نہایت شفقت و مہربانی سے فرمایا کہ اے معین الدین، اب ہمارا کام پورا ہو گیا، جاؤ اور سامنے کی اینٹ کھود کر لے آؤ۔ جب کھودا تو معلوم ہوا کہ وہ اینٹ سونے کی ہے۔ حکم ہوا کہ اپنے ہاتھ سے فقراء اور مساکین پر تقسیم کر دو، آج سے تمہیں غریب نواز کے خطاب سے سرفراز کیا۔ خواجہ غریب نواز کی ریاضت و مجاہدہ کا عالم یہ تھا کہ حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ آپ 70 سال تک سوائے اوقات خاص کے باوضو رہے، ہمیشہ روزہ کی حالت میں رہتے اور قیام اللیل آپ کا شعار تھا۔ زہد و پرہیزگاری کا عالم یہ تھا کہ چند مثقال خشک روٹی پانی میں تر کر کے افطار فرماتے تھے اور ایک ہفتہ میں محض 5 مثقال خشک نان پر ہی اکتفا فرماتے تھے۔ ہر روز رات دن میں 2 مرتبہ قرآن مجید کا ختم فرماتے تھے اور ہر ختم قرآن شریف پر غیب سے ندا آتی کہ اے معین الدین، ہم تمہارا ختم قرآن قبول فرماتے ہیں۔ پیر و مرشد کی مائیت میں ہی بیت اللہ شریف اور دربار رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضری کا شرف حاصل کیا۔ بیت اللہ شریف کے طواف سے فارغ ہوئے تو پیر و مرشد حضرت خواجہ عثمان ہاروانی رحمت اللہ علیہ نے حضرت خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ کا ہاتھ پکڑ کر یہ دعا فرمائی، اے رب العالمین، میں اپنے معین الدین کے لیے تجھ سے فقط 3 چیزوں کا طلبگار ہوں۔ اے خداوند کریم، تو میرے معین الدین کو قبول فرما لے۔ ارشاد باری ہوا کہ ہم نے قبول کیا۔ پھر عرض کی، اے خداوند کریم، میرے معین الدین کو مجھ سے زیادہ شہرت عطا فرما۔ ارشاد باری ہوا، ہم نے قبول کیا۔ پھر عرض کیا، اے خداوند کریم، میرے معین الدین نے اپنے جلوے اور اپنے محبوب کی شان عطا فرما دے۔ ارشاد باری ہوا، ہم نے قبول کیا۔ دربار رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضر ہوئے تو حد مقررہ پر رک گئے تو ندا آئی، اے معین الدین، اندر آؤ۔ خواجہ غریب نواز کمال مستی و بے خودی میں اندر حاضر ہوئے تو جمال جہاں آرائے نبوی سے مشرف ہوئے۔ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے معین الدین، تو معین و ناصر دین ہے، جا ولایت ہندوستان تیرے زیر نگین ہے، تجھے ہند الولی کے خطاب سے سرفراز فرمایا اور سرزمین ہند پر اپنا نائب مقرر فرمایا اور اجمیر تمہارا مسکن و مدفن مقرر کیا ہے۔ دربار رسالت سے رخصتی کے بعد خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ ہندوستان کے سفر پر روانہ ہوئے اور دمشق، شادمان، بلخ و بخارا، بدخشان، غزنی، قندھار اور ملتان میں مشہور زمانہ اولیاء کاملین
اور صوفیاء کرام سے مستفیض ہوتے ہوئے اور خلق اللہ میں نعمت اور حضرت داتا گنج بخش علی حجویری رحمت اللہ علیہ کے مزار پر انوار پر حاضر ہوئے اور وہاں چلہ کشی فرمائی، وہاں سے روانہ ہو کر دہلی تشریف لائے اور شیخ مکی رحمت اللہ علیہ کے مزار اقدس کے قریب قیام فرمایا اور اشاعت دین میں مصروف ہو گئے۔ غیر مسلم آپ کو ایزا رسانی کے درپے رہتے، لیکن جب آپ کے سامنے آتے تو آپ کے نورانی سراپا کے سامنے ڈھیر ہو جاتے اور کلمہ پڑھ کر دائرہ اسلام میں داخل ہو جاتے۔